فرمایا ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین شاکرا لانومه اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم. یقیناً ابراہیم ایک فرد ہونے کے باوجود ایثار اور وفا کی تاریخ میں پوری امت کی جامعیت اور مرکزیت رکھتا ہے. تنہا ابراہیم نے ہماری دوستی اور ہمارے تعلق ہماری محبت میں اتنی قربانی دے دی کہ پوری امت بھی وہ قربانی نہیں دے سکے گی. قانتا للہ حنیفا وہ یکسوئی کے ساتھ ہمیں پر بھروسہ کرنے والا تھا, ہمیں پر ڈپینڈ کرنے والا تھا. مدنی صاحب دوستی کی نظر یوں تھی, یوں نہیں تھی. دوستی کی نظر یوں تھی, جہاں جم گئی جم گئی, جہاں ٹک گئی ٹک گئی, ادھر ادھر نہیں دیکھا. یوں یوں کوئی ادھر شور سنائی دیا تو وہاں لپکے, کوئی ادھر دکھائی دیا تو وہاں پہنچے. ہر جائی نہیں یک جائی تھا. کسی غیرت مند خاتون کے پیچھے کوئی گرمی کا ستایا ہوا کتا پڑ گیا, جیسے شدید گرمی میں گدھا مست ہو جاتے ہیں, بعض نوجوان بھی مست ہو جاتے ہیں جن کی جنس ملتی ہے. کسی خاتون کے پیچھے پڑ گیا اور دعویٰ کیا میں تیرا چاہنے والا ہوں, تیری اداؤں پہ مرتا ہوں تو بڑی خوب ہے. اس نے کہا مجھ پہ مرتا ہے؟ کہا ہاں. کہا تو نے میری بہن کو نہیں دیکھا, وہ تو چندے آفتاب چندے ماہتاب ہے, میں تو اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہوں. اگر تو اسے دیکھ لے تو حواس کھو بیٹھے. کہا کہاں ہے؟ اس خاتون نے کہا میرے پیچھے آ رہی ہے. تو پلٹ کے یوں دیکھا, اس نے اٹھا کے جوتا لگایا منہ پر, جاؤ ہر جائی نکمے حرامی کہیں کے. ادھر ادھر دیکھتے پھرتے ہو, چاہنے والے جب کسی ایک سے دل لگاتے ہیں تو پھر دوسری طرف نہیں دیکھتے. محبت میں دوئی عیب ہے, محبت میں دوئی عیب ہے. جہاں نظر لگ گئی لگ گئی, جہاں نظر جم گئی جم گئی. لوگ کہتے ہیں چاہ مشکل ہے, سب غلط ہے, نباہ مشکل ہے. حق تعالیٰ نے ابراہیم کی دوستی کو خراج پیش کرتے ہوئے فرمایا قانتا للہ حنیفا, دوستی میں یکسوئی کا حامل تھا, ادھر ادھر نہیں دیکھتا تھا. جس طرح آج اللہ سے دوستی کے بہانے نہ معلوم کتنے حاجت روا اور مشکل کشا بنا ڈالے گئے, اللہ کو تو بس تبرکن جی تبرکن مانا جاتا ہے, ورنہ ساری امیدیں بنتوں سے وابستہ. جس کے لیے اقبال کہتا ہے بتوں سے تجھ کو امیدیں, خدا سے نا امیدی, مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. بتوں سے تجھ کو امیدیں, خدا سے نا امیدی, مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے.